فرسٹ روف اور تھرڈ روف کی ہجرت تو آ گئی، درمیانی کیا ہے؟ دیکھیے، اگر نشأۃ ثانی آپ کے ذہن میں ہے تو ایک نوجوان اگر طے کرتا ہے کہ میں اپنا یہ پروفیشن تج کر اور صرف اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے اور اللہ کی کتاب کے پڑھنے پڑھانے کے لیے وقف کرتا ہوں، تو موجودہ حالات میں یہ سب سے بڑی ہجرت ہے. پروفیشن ہے، کوئی اعلیٰ کیریئر نظر آ رہا ہے، امکانات ہیں، دنیاوی عزت ہے، وجاہت ہے، دولت ہے، بہرحال وہ سب کو اتنی تو نہیں ملتی، لیکن یہ کہ آدمی جب اس کو مطلوب بناتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو آخر انسان ہی ہوتے ہیں جو چوٹیوں پر پہنچ جاتے ہیں. ان کے کوئی چار ہاتھ اور چار پاؤں تو نہیں ہوتے، دو ہاتھ دو پاؤں والے پہنچتے، لیکن یہ کہ انسان کو لمحہ بلمحہ ہجرت کرنی پڑتی ہے. اب یہ میں اپنے بارے میں بھی ایک تحدیثاً لنعمہ ایک بات آپ سے عرض کر دوں کہ ایک جیومیٹری میں کانسیپٹ ہے، آپ حضرات کے ذہن میں ہوگا کہ سرکل جو ہوتا ہے اس کے ہر پوائنٹ پر ٹینجنٹ اگر جائے تو اس کا رخ جو ہے بالکل وہ دوسری طرف ہوگا. ہر پوائنٹ پر ایک ٹینجنٹ ہے کہ جو کسی اور سمت میں لے جائے گا، رفتہ رفتہ یہ ڈائریکشن مڑتی ہے. میں نے ابھی جو یہ مقدمہ لکھا ہے حکمت قرآن کا، جو پرچہ آپ کے پاس ہے، یہ دعوت رجوع القرآن کا، تین چار جملے میں نے لکھے جس میں وہ راز کی بات بھی بتائی، ڈاکٹر اسلم صاحب والی بات آپ کو بتائی میں نے، جو میرا مزاج انہوں نے دیکھا تھا کہ اس کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کہی کہ اگر تم ادھر نہ آئے ہوتے تو وہاں ہوتے. اسی طریقے سے میں نے خود اپنا تجزیہ کیا ہے بارہا. میں نے وہاں لکھا ہے کہ یہ میں ہی جانتا ہوں کہ میرا رب مجھے کہاں کہاں سے بچا کر لایا ہے. سب سے پہلی ہجرت شعوری میں نے کی ہے کہ میرا معاملہ جو تھا میڈیکل پروفیشن میں وہ پیچھے والے لوگوں میں سے نہیں تھا، اور میں یقین کے ساتھ یہ جانتا تھا کیونکہ ہر طالب علمی کے زمانے میں اساتذہ میں سے کوئی نہ کوئی کسی کا آئیڈیل بن جایا کرتا ہے. میرے آئیڈیل ڈاکٹر امیر الدین تھے، سرجن ٹاپ کے، اور میں یہ جانتا تھا کہ میں بن سکتا ہوں امیر الدین، بلکہ شاید ان سے آگے نکل جاؤں، اس لیے کہ اناٹومی کے جو سرجری کے لیے اصل جڑ بنیاد ہے اس کے رگ و پے میں اتر گیا تھا میں، اتنی وہ میرے ذہن کے اندر مستعد تھی اناٹومی. مجھے جب ہمارے ایک پروفیسر آئے ہیں، انہوں نے چارج لیا ہے وہ فرسٹ پروفیشنل سے بہت ہی قبل، ڈاکٹر توسی، انہوں نے جب میرا پرچہ دیکھا ہے تو مجھے ڈسٹنکشن دی اس کے اندر، اور پھر وہ ٹائیفائڈ مجھے ہو گیا تھا جماعت اسلامی کا الیکشن سن 51 کا، اس میں بہت بھاگ دوڑ کی تھی تو میں پریکٹیکل کا امتحان نہیں دے سکا تھا، لیکن میرے پرچے سے اتنے متاثر تھے وہ کہ انہوں نے پیغام بھیجا تھا کہ اگر صرف ڈسیکشن ہال میں آ جاؤ، حاضری لگوا دو تو میں تمہیں ڈسٹنکشن دے دوں گا، 80% سے زیادہ مارکس دے دوں گا میں، باقی کوئی امتحان نہیں ہوگا تمہارا، لیکن ایک لیگل جو ہے شرط وہ تو پوری ہو کہ آؤ تو صحیح امتحان میں، یہاں پہ حاضری تو لگے. لیکن ڈاکٹر الہی بخش مرحوم نے مجھے اس کی اجازت نہیں دی تھی. اس وقت ٹائیفائڈ بڑا ڈیڈلی مرض سمجھا جاتا تھا، کلورومائسٹین ابھی ایجاد ہوئی تھی، تو میں جانتا تھا کہ میں اگر اس اسٹریٹ لائن میں جاتا تو میں سرجن ہوتا. اس کے بعد آگے چلیے، جمعیت میں میں نے کام شروع کیا، کچھ صلاحیتیں تھیں آخر بولنے کی، لکھنے کی، آرگنائزیشن کی. یہ جن لوگوں کو معلوم ہے، پنجاب میں جمعیت کو عوامی دور میں لانے والا واحد شخص میں ہوں. مجھ سے پہلے یہ چھوٹا سا ایک حلقہ تھا، اس کی کوئی عوامی حیثیت تھی نہیں. میں جب بنا ہوں لاہور کا ناظم اور پنجاب کا ناظم بیک وقت، تو ایک دم ایکسپلوژن ہوا ہے اس تنظیم کا. اس کے بعد میں نمایاں ہو گیا، جماعت اسلامی کے اندر بھی لوگوں کی نگاہیں مجھ پر اٹھیں، تقریریں میری پسند کی جاتی تھی، درس قرآن کا میرا شہرہ تھا، تحریر بھی کر لیتا تھا، عزم جو ہے اس کو ایڈٹ کر رہا تھا. لیکن میں نے خطرہ محسوس کیا کہ اگر اسی رخ پر میں بڑھ گیا تو میں ایک بہت ہی سستا قسم کا گھٹیا لیڈر بن جاؤں گا. میں نے کانشسلی پھر ڈائیورٹ کیا اپنے آپ کو، اگر یعنی اس جمعیت میں جو میرا اس وقت کا کردار تھا اگر وہی جاری رہتا تو میں ایک سیاسی لیڈر بن گیا. بلکہ یہ لطیفہ ہے کہ پہلی میری عوامی تقریر جب ہوئی ہے نومبر 1951 میں، مولانا اصلاحی کی زیر صدارت، جمعیت طلبہ کا سالانہ جلسہ تھا وائی ایم سی اے ہال میں، یہ فرسٹ پروفیشنل اب سیکنڈ ٹائم میں دے چکا تھا، وہ سپلیمنٹری کا امتحان دے چکا تھا، رزلٹ مجھے وہی اس میں وائی ایم سی اے ہال میں بتایا گیا ہے کہ تم کامیاب ہو گئے. اس وقت میری تقریر کی تھی جو اب بھی جمعیت کے بنیادی لٹریچر میں آج تک شامل ہے، ہماری دعوت اور ہمارا طریقہ کار، یہ تقریر میری اس وائی ایم سی اے ہال میں تھی نومبر 1951 میں. اصلاحی صاحب کی صدارت تھی،
اور گود میں ان کی وہ بچی بیٹھی ہوئی تھی جو اب جوان بیٹوں کی والدہ ہے مریم، جن کے پاس مولانا رہتے ہیں، تو وہ شاید 5 سال کی تھی، 4 سال کی تھی اس وقت. مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ میری اس پہلی تقریر پر مولانا اصلاحی کا تبصرہ یہ تھا کہ اصرار تو لیڈر بن گیا، یہ تو پہلی تقریر تھی، لیکن میں نے کانشسلی پھر اپنے آپ کو ڈائیورٹ کیا، دوبارہ ہجرت کی میں نے کہ اس رخ پر اگر میں چلا تو بس ایک لیڈر بن جاؤں گا، سیاسی جیسے ہوتے ہیں سستے قسم کے لوگ، نہ فکر کی گہرائی نہ شعور، بس شور اور ہنگامہ اور بس وہ چلت پھرت. اس سے میں اصلاحی صاحب اس وقت امیر جماعت تھے، مولانا مودودی جیل میں تھے. میں جیسے ہی رزلٹ میرا آیا ہے فائنل ایم بی بی ایس کا، ان کے پاس گیا کہ رزلٹ آ گیا، میں اب فارغ ہوں اور آپ بتائیے کہ میں اب کیا کروں. تو ان کے الفاظ یہ تھے، ان کا اپنا ایک مزاج ہے، کہ میں تمہیں یہاں جتنے بھی یہ ہمارے جماعت کے تھے اس وقت، کئی یہ گشتی شفا خانے بھی تھے، ایک دو ڈسپنسریاں بھی تھیں، ان کے اوپر میں اوور آل انچارج بنا دیتا ہوں، تمہاری معاش کا یعنی تنخواہ وہاں سے ملتی رہے گی، باقی اپنی ساری امنگیں سیاست کے میدان میں پوری کرو. یہ گویا کہ میرے لیے اور زیادہ وہ، لیکن میں نے طے کیا میں لاہور رہوں گا ہی نہیں، اس راستے کو کانشسلی چھوڑا ہے میں نے. مجھے اب تک یاد ہے میں اپنی کتاب کے اوپر وہ بنایا کرتا تھا، کاپی کے اوپر، کافی عرصے تک وہ کاپیاں میرے پاس محفوظ بھی رہی ہیں، جیسے چوسر کی سڑک ہوتی ہے، اس وقت میں یہاں کھڑا ہوں، ایک راستہ میرے لیے یہ، ایک راستہ یہ، ایک راستہ یہ، ایک راستہ یہ، کانشسلی پھر میں نے سلیکٹ کیا کہ نہیں مجھے اس راستے پہ نہیں جانا. اس کے بعد جماعت اسلامی کا معاملہ تھا، تو یہ کوئی آسان کام تو نہیں تھا اختلاف کرنا مولانا مودودی سے اس وقت جبکہ میری عمر 24 برس تھی. تو یہ ہجرتوں پر ہجرتیں کی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. پھر نقل مکانی کی ہے، میں گیا ہوں ڈاکٹر عثمانی صاحب کے ساتھ اشتراک کے لیے کہ اب کوئی کام آگے کرنا ہے تو کیسے کریں گے، ورنہ میڈیکل پریکٹس، توبہ کیجئے، جس شخص نے محنت کر کے کسی جگہ پر اپنی ایک حیثیت بنائی ہو، ایک کلائنٹیج بنا لی ہو، وہاں سے ڈاکٹر ہل جائے بنا. میں نے اٹھایا اپنا بستر طے کیا اور پہنچ. تو یہ ہجرتیں یوں نہ سمجھیے، تو قدم قدم پر ہجرت ہے، قدم قدم پر شہادت ہے. یہ جو صوفیہ کے ہاں شعر کہا جاتا ہے کہ کشتگانے خنجرے تسلیم را، ہر زمان از غیب جانے دیگر است. اللہ کا جو حقیقی بندہ ہے وہ تو ہر وقت اپنی جان پیش کرتا اللہ کے حضور میں، اسے کوئی ایک شہادت نہیں، لاکھوں شہادتیں دنیا میں نصیب ہوتی ہیں. نہ معلوم اس وقت اپنے آپ کو اس نے ہلاک کر دیا ہے اللہ کی رضا کے لیے، پھر ایک نئی جان ملی ہے، پھر وہ ہلاک ہوگی. تو یہ تو در حقیقت ایک ہی دم شعلے کی طرح بھڑک کر بجھ جانا نہیں ہے، مسلسل جلنا. اور مسلسل جو ہے ہجرت اور جہاد، ہجرت اور جہاد، یہ تو کنٹینیوس پروسیس ہے. بندہ مومن کی زندگی کا کوئی لمحہ اس دونوں سے، جو کہ ایک ہی عمل کے دو رخ ہیں، ان سے کبھی خالی ہو ہی نہیں سکتا. کشتگانے خنجرے تسلیم را، ہر زمان غیب جانے دیگر است. چلیے